अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं अब्दुल रज़ाक खट्टी। मुल्क के सियासी मंजरनामे में गुज़श्ता हफ्ते जो सूरत हाल हुई और आपने देखा कि किस तरह सादिक संजरानी को अक्सरियत न होने के बावजूद भी प्रिजाइडिंग अफसर जो इंतखाबात के थे मुज़फ़्फ़र शाह, उनके मार्फत जितवा दिया गया। अब इस हवाले से पीडीएम का जो इजलास है वो आइंदा हफ्ते होना है। ये सरबराही इजलास होगा। इसमें मियां नवाज शरीफ, आसफ अली जरदारी और मरीम नवाज शरीफ, बिलावल भुट्टो जरदारी, मौलाना फजल रहमान की सरबराही में होने वाले इस इजलास में तमाम क़यादत शरीक होगी। इस इजलास में 3 बड़े अहम फैसले किए जाएंगे। वो क्या फैसले किए जाएंगे, आज हम इस पर बात करते हैं। जबकि दूसरी बात ये करेंगे कि अचानक मियां जावेद लतीफ़ के ख़िलाफ़ जो नून लीग के सीनियर रहनुमा हैं, उनके ख़िलाफ़ तहरीक इंसाफ की जानिब से मुज़ाहरे शुरू करवा दिए गए हैं। पाकिस्तान का आइंदा सियासी मंजरनामे में नून लीग का किरदार क्या होगा अगर मरीम नवाज़ गिरफ़्तार हो जाती हैं, रद्द अमल क्या होगा पीडीएम का, इस पर भी आज हम बात करते हैं। पहले आते हैं पीडीएम के सरबराही इजलास के हवाले से। पीडीएम का सरबराही इजलास जो है वो 16 मार्च को होगा। इस सिलसिले में एक दिन जो है वो अब उसमें तोसी कर दी गई है। पहले ये तय किया गया था कि 15 मार्च को होगा। इस इजलास में जो अहम तरीन 3 जो है एजेंडे होंगे, जिसमें सबसे अहम एजेंडा ये होगा सेनेट चेयरमैन के इंतखाबात में खुलम खुला एक जो है वो धांधली की गई, उसको चैलेंज किया जाए या उन वोट जो हैं उनकी वैलिडिटी को चैलेंज किया जाए। इस पर बात होगी पीडीएम के सरबराही इजलास में। सीनियर वकला भी शरीक होंगे, जिनमें कामरान मुर्तज़ा के हवाले से कहा जा रहा है। इसके साथ साथ पीपल्स पार्टी के जो सीनियर रहनुमा हैं, साबिक चेयरमैन सेनेट हैं फारूक एच नाइक, उनके हवाले भी कहा जा रहा है कि वो भी इस इजलास में शरीक होंगे। लेकिन इसको जो है वो किस तरह चैलेंज किया जाए ये भी बात होगी। लेकिन ज़रा ये भी बताते हैं कि पीर के रोज़ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने भी फैसला किया है कि वो इसको इस्लामाबाद हाई कोर्ट में भी चैलेंज करेगी, क्योंकि कानूनी माहिरीन ये कह रहे हैं कि अगर इसके मामले के अंदर देर की गई तो मुमकिन है कि यूसुफ रज़ा गिलानी को नुकसान हो। इसलिए ही कोशिश की जाएगी कि कल पीपल्स पार्टी इस्लामाबाद हाई कोर्ट में जाए। लेकिन पीडीएम के इजलास के अंदर जो दूसरी सबसे अहम बात है वो ये है कि लॉन्ग मार्च किस तरह होगा। लॉन्ग मार्च जो है वो अब सारी सूरत हाल के अंदर क्या उसको मज़ीद ज़्यादा दिन एक्सटेंड किया जाए, इस पर भी बात होगी। जबकि जो तीसरी अहम बात है जो लॉन्ग मार्च के साथ जुड़ी है वो ये है कि नैब जो है वो उसने लाहौर में एक पिटीशन दाखिल की है नैब कोर्ट में कि मरीम नवाज़ की जो ज़मानत है उसे मनसूख करके उन्हें दोबारा गिरफ़्तार किया जाए। ज़ाहिर है आपको याद भी होगा कि कुछ हफ्ते पहले मैंने आपको कहा था कि हुकूमत का जो मूड है उससे लग रहा है कि वो हर सूरत चाहती है कि मरीम नवाज़ की गिरफ़्तारी हो। इस दौरान आपको याद होगा कि 3-4 दिन पहले मियां नवाज शरीफ की जो एक वीडियो क्लिप आई थी और वो तकरीबन कोई 2.25 मिनट की थी, जिसमें उन्होंने पहली बार इस बात का इंकिशाफ किया कि मरीम नवाज़ को सफ़ाए हस्ती से मिटाने के लिए पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट कोशिश कर रही है। उन्होंने 2 नाम तो लिए, जनरल फैज़ और जनरल बाजवा साहब के, लेकिन तीसरा नाम उन्होंने इस वीडियो में पहली बार लिया जनरल इरफान मलिक का। और उन्होंने कहा कि अगर मरीम नवाज़ को कुछ हुआ तो फिर इसकी ज़िम्मेदारी रियासत पाकिस्तान के ऊपर होगी। यानी वाज़े तौर पर वो धमकी दे चुके हैं। उसके बाद मियां जावेद लतीफ़, जिन्होंने एक प्रोग्राम में कहा था कि मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो की शहादत के बाद उनके वर्सा ने पाकिस्तान खप्पे का नारा लगाया था, लेकिन अगर मरीम नवाज़ को कुछ हुआ तो हम ऐसा कोई नारा नहीं लगाएंगे। यही सबब है कि सरदार अयाज सादिक, जिन्होंने आपको याद होगा कि कौमी असम्बली के ऐवान के अंदर ये तकरीर करते हुए इंकिशाफ किया था कि जब अभिनंदन को पाकिस्तान में गिरफ़्तार किया गया, उनका जो जहाज़ था उसे हमारी फोर्सेस ने मार गिराया, जिसमें वो ज़िंदा बच गए। और जब उन्हें गिरफ़्तार किया गया तो भारत ये फ़ैसला कर चुका था कि पाकिस्तान के ऊपर हमला किया जाएगा तो शाह महमूद कुरैशी की
ساری صورتحال میں ٹانگیں کانپ رہی تھیں. انہوں نے اس اجلاس کا حوالہ دیا. بہرحال یہ ماضی کی صورتحال ہے، لیکن اصل بات یہ ہے کہ جب سردار ایاز صادق نے یہ بات کی تو اس کے بعد پنجاب بھر میں ان کے خلاف جو ہے وہ بینر لگائے گئے. ایک صوبائی کابینہ، پنجاب کی صوبائی کابینہ کے ایک سینئر وزیر کے لوگوں نے سردار ایاز صادق کو غدار قرار دینے کے لیے ایک کمپین چلائی. پھر پورے شہر بھر میں بینر لگوائے گئے. اب یہی صورتحال جو ہے وہ میاں جاوید لطیف کے حوالے سے بھی شروع ہو گئی ہے. آج دو وفاقی وزراء شبلی فراز اور فواد چودھری نے اس سلسلے میں پریس کانفرنس بھی کی ہے. پاکستان میں غداری کے سرٹیفکیٹ بانٹنا کوئی نئی بات نہیں ہے، اور ہم نے دیکھا ہے کہ ماضی میں جو لوگ محب وطن تھے یا جو لوگ غدار ہیں، ان کا فیصلہ مخصوص لوگ کرتے ہیں، اور وہ ہم اور آپ سمجھتے ہیں. حالانکہ دنیا بھر میں غداری کے حوالے سے یا اظہار کی آزادی کے حوالے سے اس کے زاویے، اس کے پیرامیٹرز، یا آپ یہ کہیں کہ اس کی جو کرائٹیریا ہے وہ سارے تبدیل ہو چکے ہیں. لیکن کیونکہ پاکستان جو ہے وہ ایک ایسے دور میں رہ رہا ہے جسے بچانے کے لیے یا جس کو کنٹینیو کرنے کے لیے اس کا سیکیورٹی اسٹیٹ ہونا ضروری ہے. اور یہی سبب ہے کہ جب ہمارا ملک سیکیورٹی اسٹیٹ ہو تو ظاہر ہے کہ عام آدمی کے جو مفاد ہیں ان کو پہلی ترجیح نہیں دی جاتی. پہلی ترجیح ہماری جو ریاست ہے سیکیورٹی اسٹیٹ ہونے کے حوالے سے اس کو دی جاتی ہے. تو اب جو صورتحال بنتی جا رہی ہے وہ یہ ہے، پی ڈی ایم کا یہ جو اجلاس ہوگا اس میں مریم نواز کی جو ممکنہ گرفتاری ہے اس کے رد عمل کے حوالے سے بھی بات ہوگی، اور یہ بھی مشاورت کی جائے گی کہ اگر لانگ مارچ سے پہلے مریم نواز کو گرفتار کر لیا جاتا ہے تو پی ڈی ایم کا کیا رد عمل ہوگا، لانگ مارچ کے بعد اگر ان کو گرفتار کیا جاتا ہے تو کیا رد عمل ہوگا. ظاہر ہے کہ یہ پنجاب کی جو سیاسی قوت ہے سب سے بڑی نون لیگ، اس کا بھی امتحان ہوگا. حالانکہ پہلے بھی میاں نواز شریف گرفتار ہو چکے تھے، مریم نواز بھی ہو چکی تھی، لیکن اس طرح کا رد عمل کبھی نہیں آیا جس طرح میاں جاوید لطیف نے اس بات کا اظہار کیا ہے. لیکن یہ بات طے ہو چکی ہے کہ پاکستان کے اندر ہماری اسٹیبلشمنٹ کے فیصلوں کی وجہ سے جن سیاستدانوں کو شہید کیا گیا، جلا وطن کیا گیا، اور ان کے رویوں کی وجہ سے جس طرح ہمارا ملک دو لخت ہوا، وہ ساری تاریخ ہمارے سامنے ہے. اور پاکستان نے اس حوالے سے پاکستان کے عوام نے بہت بھگتا ہے. میرا خیال ہے کہ جتنے گناہ ہو چکے ہیں اب ان گناہوں کو اگر دہرایا جائے گا تو اس کا نقصان پاکستان کو ہی ہوگا، کیونکہ 22 کروڑ لوگوں کے اس ملک کے اندر جو اتھارٹی ہے وہ سویلین اتھارٹی ہے، لیکن اس کو مانا نہیں جاتا. پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ سیاست کے اندر بہت بڑی فریق بن چکی ہے، اور یہی سبب ہے کہ ہم دیکھ رہے ہیں ان 1.5 سال کے اندر کہ پاکستان کے اندر ایک بڑی ریزسٹنس سامنے آئی ہے. پی ڈی ایم تو بعد میں بنی، لیکن وہ ساری قیادتیں جو اس وقت پی ڈی ایم کی چھتری تلے جمع ہیں اب وہ ریزسٹ کر رہی ہیں. آپ دیکھیں کہ صادق سنجرانی کے خلاف جو تحریک عدم اعتماد آئی اس میں ہم نے دیکھا کہ وہ مزاحمت موجود تھی. اس بار جو ضمنی انتخابات تھے اس میں مزاحمت موجود تھی، سینٹ انتخابات میں تھی، اور اب جو سینٹ چیئرمین کا انتخاب ہوا اس میں بھی ساری چیزیں ہم نے دیکھیں کہ کس طرح کیمرے برآمد ہوئے، کس طرح جو ووٹ تھے یوسف رضا گیلانی کو ملے لیکن ان کو مسترد کر دیا گیا. یہ ایک بہت بڑا جو ہے وہ اب جھگڑا شروع ہو چکا ہے سویلین فورسز اور جو غیر سویلین فورسز ہیں ان کے درمیان. پاکستان میں تحریک انصاف ایک ایسی جو ہے وہ سیاسی قوت ہے جسے پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کا سیاسی فیس کہا جائے تو اس میں کوئی جو ہے وہ دو رائے نہیں ہے. لیکن ساری صورتحال کے اندر اب اگر یہ نئے تجربے کیے گئے، جس طرح مریم نواز کو دھمکیاں دی جا رہی ہیں، جس طرح دیگر لیڈرشپ حکومت مخالف دیگر لیڈرشپ ہے ان کی جان کو خطرات ہیں، یہ پاکستان کے لیے جو ہے وہ کوئی اچھا شگون نہیں ہوگا. سیاست کو سیاست کے طریقے سے چلانا چاہیے. ابھی بھی تحریک انصاف کافی دنوں سے پی ڈی ایم کو بھارت کے ایجنڈے کا جو ہے وہ کہہ رہی ہے کہ وہ اس کے اوپر عمل کر رہے ہیں. حالانکہ سبھی لوگ جانتے ہیں کہ یہی رویہ بھارت کے اندر مودی سرکار جو ہے وہ کانگریس کے لیے یا دیگر ان کی مخالف جو قوتیں ہیں ان کے لیے بھی اختیار کیے ہوئے ہے. پاکستان میں بھی کوئی زیادہ فرق نہیں ہے.
تو آنے والا ہفتہ جو ہے وہ بڑا اہم ہوگا. ایک طرف پاکستان پیپلز پارٹی اسلام آباد ہائی کورٹ جائے گی تو دوسری طرف پی ڈی ایم کی قیادت 3 بڑے اہم ایجنڈے پر بات کرے گی. ان ایجنڈوں میں لانگ مارچ، مریم نواز کی ممکنہ گرفتاری اور اس کے ساتھ ساتھ جو ہے وہ سینٹ انتخابات کو کس طرح ان کے چیئرمین کا جو انتخاب تھا چرایا گیا اس پر بات ہوگی. لگتا ایسا ہے کہ اگر اپوزیشن کی جماعتیں ایک ساتھ ایک نقطے پر چلیں تو صادق سنجرانی کا زیادہ عرصہ چیئرمین سینٹ کی نشست پر براجمان ہونا جو ہے وہ مجھے نظر نہیں آتا. آج کے پروگرام میں اتنا ہی. اگر آپ کو ہمارا پروگرام اچھا لگا ہو تو ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں، لائک کریں، شیئر کریں اور اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں تاکہ آنے والے دنوں میں ہم اپنے اس پروگرام کو مزید بہتر بنا سکیں. مجھے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.